अल्लाह तबारक व तआला ने आपको कुरान की तहफ़ीज़ का, कुरान को अपने सीने में महफूज रखने का आप हज़रात को अपना ज़रिया बनाया। आपकी खुशनसीबी मज़ीद तो आशा हो जाती है कि कुरान की तहफ़ीज़ के लिए आपको पाकिस्तान का मशहूर व मारूफ इदारा जामे मंजूरुल इस्लामिया को मुंतखब किया कि आप यहाँ पर हज़रत मौलाना पीर खालिद सैफुल्लाह की सरपरस्ती में, हज़रत मौलाना असदुल्लाह फारूक की निगरानी में तमाम असातिज़ाए यहाँ के बाबरकत और मुक़द्दस असातिज़ाए किराम के नूरानी सोहबत में अल्लाह तबारक व तआला ने आपको कुरान पढ़ने का, कुरान याद करने का मौका दिया। अब आपको ये चाहिए कि आप अपने इदारे का, अपने असातिज़ा का और अपने नाज़िम का आप जो है वक़ार को, आबरू को दुनिया में बाकी रखें। जब यहाँ से जाएं तो आपके ज़रिए से इस इदारे का नाम मज़ीद रोशन हो जाए। ये आपकी तालिबाना कोशिश होनी चाहिए। बस ये कहते हुए कि तुम नाज़िश मुल्क व मिल्लत हो, बस ये कहते हुए मैं रुखसत होता हूँ कि तुम नाज़िश मुल्क व मिल्लत हो, तुमसे है दरख्शां सुबह वतन, तुम ताबिश दी, तुम नूर यक़ी, तुम हुस्न अमल, तुम खुल्क़ हसन, तुम मस्त निगाहे साक़ी हो, तुम मस्त निगाहे साक़ी हो, तुम बादा कशे सहबाए हरम, तुम नग़्मा अहले क़ल्ब व ज़ुबान, तुम ज़हर रिसाए अहले क़लम, तुम अज़्म जमा हर लम्हा दमा, रखते हो हमेशा आगे कदम, तुम आगे बहर, तुम नूर सहर, तुम बादे बहारी अब्र करम। वाक़िफ़ दावाना न घबराओ मुसलमानों, खुदा की शान बाकी है। न घबराओ मुसलमानों, खुदा की शान बाकी है। इस्लाम अभी तक जिंदा है, कुरान अभी तक बाकी है। माशाअल्लाह, बड़ी खूबसूरत महफिल है। मैं जिन तुलबा ने कुरान पाक हिफ्ज़ किया है और जिन असातिज़ा से किया है, तमाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। अब मैं इसी प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए बहुत ही खूबसूरत आवाज़ के मालिक कारी एजाज माविया साहब को दावत सुखन दूंगा कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएँ और अपनी खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कुरान पाक फरमाएँ। कारी एजाज माविया साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लाहि
को दावत देने लगा हूँ जिन्होंने आलमी सतह पे मुकाबले में हिस्सा लिया। हमारे क्वेटा से आए हुए मुअज़्ज़ज़ मेहमान फ़ज़ीलतुल शेख कारी हाशम परशोरी साहिब के मुमाइक पर तशरीफ़ लाएँ और अपने खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कुरान पाक फरमाए। कारी हाशम परशोरी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنة من قد
أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل
صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقل الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا
माशाअल्लाह, ये थे आलमी शोहरत याफ्ता कारी हाशिम परशोरी साहिब। अब मैं तिलावतों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए हमारे मोहतरम पीर सैफुल्लाह खालिद साहिब के साहबजादा कारी इमदादुल्लाह साहिब को दावत दूँगा कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएँ और अपनी खूबसूरत आवाज़ से तिलावत कुरान पाक फरमाएं। माशाअल्लाह, अब मैं कारी हामिद रसूल साहब को दावत दूँगा। नन्हे मुन्ने कारी साहब हैं कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कुरान पाक फरमाएँ। कारी
بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير إنا ذلك حشر علينا يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فذكر بالقرآن من يخاف وعيد صدق الله العظيم माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये कुरान ही की तस्वीर है। छोटे से लेके बुढ़ापे तक हर किस्म की कुरान की तिलावत जो है अपने दिलों में समा रहे हैं। अल्लाह ताला हमें भी इस तरह अपने बच्चों को आज अहद करके जाएं कि अल्लाह हमारे पोतों को दोतों को हमारे बच्चों को इसी तरह हाफ़िज़ कुरान इस तरह खूबसूरत कुरान पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और अल्लाह ताला हम सबको अहद करें कि अगर कोई बच्चा हमारा छोटा है उसे कुरान मजीद का हाफिज़ ज़रूर बनाएंगे इंशाअल्लाह। अब मैं अपने मुकर्रर को आइंदा आने वाले कारी साहब को दावत दूँ। यकीनन कुरान करीम की दौलत बहुत बड़ी दौलत है। देखें रमज़ानुल मुबारक का महीना आता है, बच्चा 7 साल का है, बच्चा 10 साल का है, 12 साल का है, गरीब का बच्चा है, फटे पुराने कपड़े हैं, अगर उसके सीने में अल्लाह का कुरान है, सबसे आगे मुसल्ले में वही खड़ा हुआ है जिसके पास कुरान की दौलत। उसके पीछे बड़े बड़े सहबे पैलेस, MNA, MPA और बड़े बड़े जगीरदार और कोठियों वाले उसके पीछे हाथ बांध के खड़े हैं। सबसे आगे मुसल्ले पे वही खड़ा हुआ है जिसके पास कुरान की दौलत। कुरान की दौलत बहुत बड़ी दौलत है। मैं अपने आने वाले तमाम हज़रात को कहना चाहूँगा कि अपने बच्चों को कुरान करीम की तिलावत और कुरान करीम का हाफ़िज़ ज़रूर बनवाइएगा। कल आखिरत में यही कुरान करीम की दौलत काम आने वाली है। अब मैं अपने अगले मेहमान जो पेशावर से तशरीफ़ लाए हैं
शेख कारी मुफ्ती शहाबुद्दीन साहिब को कि वो माइक पर तशरीफ लाएं और अपने मखसूस अंदाज में तिलावत कुरान पाक फरमाएं। कारी शहाबुद्दीन साहिब। आवाज खोलो जरा।
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون وقيل يا رب وقيل يا رب وقيل يا رب إن هؤلاء
فسوف يعلمون. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, ये थे जनाब कारी मुफ्ती शहाबुद्दीन साहब जो कोयटा से तशरीफ़ लाए और हमारे दिलों को तिलावत कुरान से मुनव्वर किया। अल-आन अदउ इब्नी अहमद रसूल लितिलावतिल कुरानिल करीम फलियतफ़द्दल मशकूरा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह, अपने हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान तशरीफ़ ला चुके हैं। अहलन व सहलन मरहबा। और मुहतरम हज़रत मौलाना कारी खुर्शीद अहमद साहब और उनके साथ आने वाले तमाम हज़रात कोयटा से उनको हम खुशामदीद कहते हैं। आज की ये पुरवकार तकरीब जो है
ये ख़त्म तकमील कुरान मजीद के हवाले से है। अब इंशाअल्लाह इस वक्त हमारे पास तकरीबन 80 के करीब तलबा जिन्होंने इस साल कुरान मजीद की तकमील की और वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान का इम्तिहान दे रहे हैं, उनकी आमीन होगी, आखिरी आयात पढ़ाई जाएंगी। उनके बाद इंशाअल्लाह मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो हैं वो अपनी तिलावत कुरान करीम से हम सबको महफूज फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहु कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। الآن يدرس فضيلة القارئ الشيخ صلاح سليمان حفظه الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. الآن أدعو فضيلة القارئ السيد خطب الحولي من جمهورية مصر ويدرس سورة الناس، وبعد إن شاء الله أدعو الدعاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. तमाम हज़रात को मुबारक, जितने तलबा पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह मुबारक हो, और जितने इनके वालिदैन तशरीफ़ लाए हैं अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी नेमत से नवाजा है। अल्लाह ताला इन सबको मुबारक बात देते हैं। الآن
أدعو لتلاوة القرآن الكريم من جمهورية مصر فضيلة القارئ الشيخ أحمد الجوهري حفظه الله تعالى ويتلو علينا تلاوة القرآن الكريم فليتفضل مشكورا. माशाल्लाह दाद देंगे तो तिलावत भी अच्छी करेंगे, ज़्यादा करेंगे। जितना माशाल्लाह सुभान अल्लाह होगी उतनी तिलावत अच्छी होगी। आप आज़ाद कंजूसी नहीं करेंगे, इंशाल्लाह ये भी कंजूसी नहीं करेंगे। हाँ कुरान की तरफ उठा दें, इकट्ठे कर कुरान में जो ऐसे इकट्ठे करके أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين وتعالهم وتوكل على الله. ما شاء الله. ما شاء الله. صدق يا مولانا، صدق. وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن يا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا जो साथी खड़े हैं बैठ जाएं, बाहर नीचे बैठ जाएं, शाबाश। وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله ولا تطع الكافرين والمنافقين وتوكل صدق الله العظيم. بارك فيك يا شيخنا، ربي جميعا. الآن أدعو فضيلة القارئ ماهر المقامات والفنان فضيلة الشيخ القارئ صلاح سليمان فليتفضل مشكورا وليقرأ علينا تلاوة القرآن الكريم، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر
يزيد في الخلق ما إن الله على كل شيء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير
جميل جميل حفظك الله حفظك الله شيخنا ربنا يعزك يا رب. أدعو بتلاوة القرآن الكريم فضيلة القارئ الشيخ سيد قطب الحوبي حفظه الله تعالى فليتفضل مشكورا. तिलावत के बाद यही दुआ भी फरमाएंगे आप सब हज़रात दुआ करना। ख़त्म कुरान के मौके पर वैसे भी दुआएं कबूल होती हैं, फिर इतने सारे बच्चों ने मासूम बच्चे गुनाहों से पाक साफ बच्चे इन्होंने अल्लाह के कलाम को अपने सीने में मुंतकिल किया है पूरी कोशिश के साथ। इनकी दुआ के साथ हमारी दुआ भी इंशाअल्लाह कबूल होगी। अरकान शेख हमारे जो मदरसे के मोहतरम हज़रत पीर साहब सैफुल्लाह खालिद साहब वो शदीद आलिम हैं, बीमार हैं, उनकी सेहत यानी के लिए भी दुआ करनी है। بسم الله الرحمن الرحيم. الله السماوات والأرض مثل كمشكاة فيها الله يفتح عليك يا رب العالمين. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح في زجاجة ما شاء الله كويس. الزجاجة كأنما كوكب دري يوقد الزجاجة كأنما كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة يوقد من شجرة مباركة الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة ما شاء الله بارك الله هذا الجمال ما شاء الله زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك ما شاء الله أحسنت ما شاء الله. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر واحضروا ما شاء الله ما شاء الله. وإقام الصلاة رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. بارك الله رجال لا تلهيهم تجارة لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما. ما شاء الله حفظه الله. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله
أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. مدير جامعتنا مريض الآن مريض الشفاء. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وتول أمرنا وفك أسرنا وارفع قدرنا وأعلي يا رب درجاتنا وأعلي يا رب درجاتنا. اللهم احفظنا بالقرآن اللهم احفظنا بالقرآن اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وشفاء صدورنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعله لنا على الطريق آية اللهم اجعله لنا في قبورنا نورا اللهم اجعله لنا في قبورنا نورا اللهم اجعله لنا في قبورنا نورا اللهم اجعله قائدا لنا إلى جنة الخلد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كان سببا في هذا اللقاء فأحسن له العطاء اللهم من كان سببا في هذا اللقاء فأحسن له العطاء وأكثر له الجزاء. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه ويسر حسابه. اشف يا رب مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف يا رب مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ارحمنا يا مولانا إذا عثرنا بالتراب وغلقت من القبور الأبواب فإذا الظلمة والوحشة هول الحساب. ارحمنا يا مولانا إذا انقضت آجالنا وانقطعت أعمالنا ولبسنا أكفاننا ونسينا أهلنا اللهم ارحم شهداء المسلمين. اللهم انقلهم من ضيق اللحود ومراتع الدود بعظمتك يا ودود إلى جناتك جنات الخلود في
सिदर मखदूद व तल्ह मंदूद व ظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثير لا مقطوعة ولا ممنوع وفرش مرفوع. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا واحشرنا معهم في زمرة المساكين بجوار النبي الأمين مع الصديقين والشهداء والصالحين برحمتك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. इंशाअल्लाह इन बच्चों ने हिफ्ज़ मुकम्मल किया है, इनकी दस्तारबंदी और तकबीर बुखारी शरीफ इंशाअल्लाह जामिया में 5 अप्रैल को होगी।